قومی اسمبلی نے آرمی ایکٹ ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیا ہے۔ پاکستان ایئر فورس ترمیمی بل بھی کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کا اجلاس سپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت شروع ہوا۔ وزیراعظم عمران خان نے بھی شرکت کی۔ بعد میں تینوں بل جو ہیں وہ پیش کیے گئے۔ ایئر فورس، بحریہ اور پاک آرمی ایکٹ میں ترمیم کے بل وزیر دفاع پرویز خٹک کی جانب سے پیش کیے گئے، جس کی شکوار منظوری لی گئی، اور جس کے بعد آرمی ایکٹ ترمیمی بل، ایئر فورس ایکٹ ترمیمی بل اور پاک بحریہ ایکٹ ترمیمی بل جو ہے کثرت رائے سے منظور کرنے کا عمل جاری ہے۔ دو کو منظور کر لیا گیا ہے۔ بحریہ کا ایکٹ منظور کروایا جائے گا اور شکوار ترمیمی بل کے حوالے سے منظوری کا عمل ابھی جاری ہوگا۔ پاکستان ایئر فورس ترمیمی بل بھی کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا۔ اس سے پہلے پاک آرمی ترمیمی بل جو ہے وہ منظور کیا گیا تھا کثرت رائے سے۔ آپ کو بتائیں کہ سپیکر اسد قیصر کی سربراہی میں قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، جس میں وزیراعظم عمران خان بھی شریک ہیں۔ اسمبلی آمد پر اراکین نے وزیراعظم عمران خان سے ان کی نشست پر آ کر مصافحہ کیا، اور اس دوران مختلف امور پر مختصر گفتگو بھی دیکھنے میں ملی تھی۔ وزیر دفاع پرویز خٹک کی درخواست پر پیپلز پارٹی نے اپنی سفارشات واپس لے لیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ تینوں ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور کر لیے گئے ہیں۔ سب سے پہلے پاک آرمی ایکٹ ترمیمی بل منظور کیا گیا، جس کے بعد پاک ایئر فورس ترمیمی ایکٹ جو ہے جو بل منظور کیا گیا، بحریہ ایکٹ بھی منظور کر لیا گیا ہے، ترمیمی بل منظور کر لیے گئے ہیں، تینوں ترمیمی بل منظور کر لیے گئے ہیں، اور کثرت رائے سے یہ منظوری دی گئی ہے۔ جبکہ آپ کو بتائیں کہ جے یو آئی فے، جماعت اسلامی اور فاٹا سے کچھ اراکین نے شرکت نہیں کی، وہ واک آؤٹ کر گئے تھے۔ باقی جماعتیں وہاں پر موجود تھیں، پاکستان مسلم لیگ نون وہاں پر موجود تھی، پاکستان پیپلز پارٹی بھی موجود تھی، اور کثرت رائے سے یہ منظور کر لیا گیا ہے۔ پاک نیوی ترمیمی بل بھی کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا ہے۔ آرمی ایکٹ ترمیمی بل بھی کثرت رائے سے منظور کیا گیا۔ اس کے بعد پاک ایئر فورس ایکٹ ترمیمی بل بھی کثرت رائے سے منظور کیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی کے اجلاس سے قبل وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت تحریک انصاف اور اتحادیوں کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، جس میں پاک آرمی، نیوی اور فضائیہ کے ایکٹس میں ترامیم کے بل پر مشاورت کی گئی، جبکہ لیگل ٹیم قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے والے بلز پر بریفنگ بھی دے چکی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ تمام پارٹیز کے پارلیمانی اجلاس بھی ہوئے تھے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے کچھ سفارشات سامنے آئی تھی، بعد میں پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم نے جا کر ان سے تبادلہ خیال کیا اور مذاکرات ہوئے۔ وزیر دفاع پرویز خٹک کی درخواست پر پیپلز پارٹی نے اپنی سفارشات واپس لے لی تھی، اور اب مسلح افواج سے متعلق سروسز ایکٹ ترمیمی بلز کثرت رائے سے منظور کر لیے گئے ہیں۔ تینوں بلز کثرت رائے سے منظور کیے گئے ہیں۔ وزیر دفاع پرویز خٹک نے پاک آرمی، ایئر فورس اور بحریہ کے ایکٹس میں ترمیم کے بل پیش کیے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے، فہیم اختر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ فہیم، آگاہ کیجئے گا، تینوں بلز کثرت رائے سے منظور کر لیے گئے ہیں۔ ایوان آپ دیکھ سکتے ہیں، تو بتائیے گا کہ اس وقت وہاں پر کیسا ماحول دیکھ رہے ہیں؟ قومی اسمبلی میں افعال سے متعلق جو تینوں جو ترامیم تھی اور جو قوانین تھے، ان میں جو مزید ترامیم کے جو بلز ہیں ان کی کثرت رائے سے منظوری دے دی ہے۔ آج کے اجلاس میں وزیر دفاع پرویز خٹک کی جانب سے یہ تینوں بل الگ الگ پیش کیے گئے اور ان کی شکوار جو ہے وہ منظوری لی گئی۔ لگ بھگ 25 منٹ تک قومی اسمبلی کا یہ اجلاس سپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کی سربراہی میں ہوا، اور اس اجلاس میں کثرت رائے سے پاکستان تحریک انصاف، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، حکاف لیگ اور جو دیگر جماعتیں ہیں ما سوائے جے یو آئی سے اور جماعت اسلامی اور فاٹا کے دو اراکین کے، باقی سب اراکین نے ان تینوں بلز کی جو ہے وہ منظوری دی ہے، ان حمایت کی ہے اور اس کی باضابطہ طور پر جو ہے اپروول دے دی گئی ہے۔ اب جو آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق ہے، وہ اس کی تینوں بلز کی منظوری دی گئی ہے۔ سروسز چیف جو ہیں وہ چیف آف چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی بن سکتے ہیں، اور جو جنرل چیف ہوگی آرمی چیف کی، یہ 64 سال بھی رکھی گئی ہے۔ ٹھیک ہے فہیم، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سہیل اقبال بھٹی، کہیے گا، کثرت رائے سے تینوں جو ترمیمی بل ہیں منظور کر لیے گئے ہیں، اب ترمیم قومی اسمبلی نے جو ہے کر لی ہے، اگلا مرحلہ کیا ہوگا اور اس ترمیم سے کیا جو ہیں چیزیں تبدیل ہو جائیں گی؟ ٹھیک ہے، سہیل اقبال بھٹی سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ فہیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی فہیم، آج کی کارروائی بارے آپ آگاہ کر رہے تھے۔ ہاں جی بالکل، جو قومی اسمبلی کے اجلاس میں ان تینوں بلز کی منظوری دے دی گئی ہے، اور اب جو آگے کا مرحلہ ہے وہ یہ ہوگا، کیونکہ تب تک قانون نہیں بنتا جب تک ان کسی بل کی دونوں ایوان منظوری نہ دیں۔ تو قومی اسمبلی سے منظوری کے بعد جو امکان یہ ہے کہ آج سینٹ آف پاکستان میں ان تینوں بلز کو جو ہے وہ لے کر دیا جائے گا، اس کے بعد
जो सेनेट की कैमरा कमेटी दिफा है उसको भी मामला रेफर किया जा सकता है और कल इसकी बाजाबता सेनेट से भी मंजूरी मुतवक्की है। तो कौमी असम्बली में आज एक कौमी यकजहती का मुजाहरा किया गया, जे यू आई से और जमात इस्लामी और जो फाटा से दो अराकीन कौमी असम्बली हैं मोहसिन दावड़ और अली वजीर, उनकी जानब से मुखालफत की गई, उन्होंने एजेंडा भी फाड़ा और बिल्स की कापियां भी फाड़ी। जी ठीक है फहीम, हमारे साथ मौजूद रहिएगा सीनियर तज्जियाकार नासिर बेग चुगताई साहब ने हमें ज्वाइन किया है। नासिर बेग चुगताई साहब आपके वक्त का शुक्रिया सर। फरमाइएगा तीनों पार्टीज ने हिमायत की और जो बिल्स हैं कसरत राय से मंजूर कर लिए गए, सेनेट का मरहला है वो भी लग रहा है बआसानी जो है ऐसे ही गुजर जाएगा, आप क्या देख रहे हैं, क्या कौमी यकजहती का मुजाहरा किया गया? देखिए ये बहुत इम्पोर्टेंट बात थी कि ये बिल में कोई इख्तलाफ राय ना हो और इसमें जो इख्तलाफ राय पहले भी था उससे पहले सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले आए थे, कुछ ऑब्जर्वेशन थी, उन सबको देखने के बाद ये बिल तैयार किए गए और मेरा ख्याल है ये वो बिल हैं जिन पर खासी कम वक्त में बहुत मेहनत की गई है और इन्होंने कोशिश ये की है कि इसको इत्तफाक राय से बनाया जाए। पीपुल्स पार्टी ने तरामीम पेश की थी जिसमें तरमीम ये थी कि प्राइम मिनिस्टर एक्सटेंशन की वजह लिखेंगे कि किस वजह से एक्सटेंशन दे रहे हैं, साथ ही साथ ये भी उन्होंने कहा था कि इस बिल के खिलाफ कोर्ट में अपील का हक दिया जाए कोर्ट में का, तो वो प्रवेश खट्टा बहुत बड़ा डेलीगेशन गया लाल भुट्टो के पास, उनके चैम्बर में गया, उन्होंने बताया उनको जो भी था, वो कायल हो गए इस बात के कि ये इस वक्त इस बात का है कि इस बिल को हम मनवान इतफाक राय से हल कर लें ताकि जो क्राइसिस इस वक्त सूरत हाल है हमारी उससे हम दूर हो जाएं। बड़ा अच्छा फैसला है और मुझे तवक्को ये है कि ये सियासी बिल नहीं था, जो सियासी बिल हैं सियासी कानून साजी है उस पर भी इसी तरह का इतफाक राय हो और पब्लिक के जो इंटरेस्ट के बिल्स हैं वो खास तौर से कायद अवान पेश करें हाउस के अंदर और उसमें हिजब इख्तलाफ भी शरीक हो शामिल हो और एक अच्छा माहौल बन जाए, हिजब इख्तलाफ अपोजिशन का पूरा किरदार अदा करें जो किरदार होता है और हुकूमत पार्लियामेंट को चलाए। जी ठीक है हुकूमत पार्लियामेंट को चलाए। नासिर बेग चुगताई साहब हमारे साथ मौजूद रहिएगा, सुहेल इकबाल भट्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल इकबाल भट्टी कहिएगा कि बासानी और ये जो तरमीमी बिल्स हैं ये मंजूर कर लिए गए हैं कसरत राय से, सेनेट का जो मरहला होगा वो भी लग ऐसा ही रहा है कि कसरत राय से वहाँ से भी मंजूर कर लिया जाएगा, आप ये बताइए कि जो तब्दीलियाँ होंगी वो क्या होंगी? देखिए बिल्कुल कौमी असम्बली के इजलास से सर्विसेज एक्ट तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया है, अगरचे कि जो हुकूमत का प्लान था जिस तरीके से सारा ये एजेंडा तरतीब दिया गया था उसके मुताबिक ये कौमी असम्बली से सर्विसेज एक्ट तरमीमी बिल की मंजूरी हफ्ते के रोज होना थी, तहम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने एक फेस सेविंग की वजह से उन्होंने इस मामले के ऊपर सिर्फ ये पॉइंट टेकअप किया कि इस मामले के ऊपर थोड़ी बातचीत होनी चाहिए, कायमा कमेटी में मामला जाना चाहिए ताकि कुछ दिन इसको मजीद दरकार हो, अगर थे कि निवासी साहब की ख्वाहिश तो पूरी नहीं हो सकी कि 15 रोज के अंदर ये बिल मंजूर होना चाहिए था, हम हफ्ते को भी फिर इजलास मौखिर होना पड़ा और आज बिलाके कौमी असम्बली में कसरत राय से ये तीनों तरमीमी बिल मंजूर कर लिए गए हैं जो कि बड़ी एक अच्छी शुरुआत हुई, बिलखसूस जब ये बिल अब सेनेट में पेश होगा तो चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून यहाँ पर इसकी हमायत कर चुकी है, यहाँ पर कौमी असम्बली में उनकी जानेब से इसको मंजूर करवाया गया है तो इस बात का इम्कान है कि सेनेट में भी इन दोनों जमातों की हुकूमत को कसरत राय के हवाले से अगर सेनेट से मंजूर होना तो इनकी वहां पर भी इनकी हमायत दरकार थी, तो अब ये सेनेट से भी ये मामला आसानी से मंजूर हो जाएगा। हम देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से बिलखसूस बिलावल भुट्टो ने कुछ मजीद इसमें तरमीम शामिल करवाने की कोशिश की लेकिन वजीर कानून ने उन्हें कायल किया, हुकूमत ने उन्हें कन्विंस किया जिसके नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी तजावीज वापस ले ली, तो अच्छी शुरुआत है हुकूमत ने जिस बुनियाद के ऊपर जो सुहेल इकबाल भट्टी ये भी कहिएगा वो जो सिफारिशात थी उन पर थोड़ी सी बात कर ली जाए कि जो सिफारिशात बाद में पीपल्स पार्टी ने वापस ले ली कि एक्सटेंशन की वजह लिखी जाए, अगर एक्सटेंशन की वजह लिखी जाए तो वो एक पॉइंट फिर से आ जाएगा जिसको अदालत में लेके जाया जा सकेगा, फिर से ये जो परेशानी है ये मरहला दोबारा से आगाज हो सकता है कि ये वजह बनती है या नहीं बनती, तो बेहतर नहीं हो गया कि ये सिफारिश भी वापस ले ली गई? बिल्कुल ये बहुत अच्छा हुआ है, हुकूमत ने इस मरहला काफी अच्छे अंदाज में एफर्ट की है, अगर से माजी के अंदर अक्सर मामला इस तरीके से हुकूमत हैंडल नहीं कर पाई लेकिन अगर हम देखें तो जो वो तरमीमी बिल जो कि वफाकी काबीना से मंजूर करवाया गया था उसको ही कौमी असम्बली से मंजूर करवाया गया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शुरू में गैर मशरूत हमायत का ऐलान किया था, हम उसके बाद
ریزننگ کی ایک پوائنٹ پک اپ کیا تھا بلاول بھٹو نے، اور میئر بخاری صاحب اور دیگر رہنما بھی اس بات کا مطالبہ کرتے رہے کہ حکومت انہیں مطمئن کرے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی میں، سینٹ کی قائمہ کمیٹی میں، کہ توفیق کے لیے وجہ کیا ہے اور اس وجہ کو بھی اس کے اندر شامل ہونا چاہیے. تو اس ورڈ ریزننگ کو اگر آپ نے مد نظر رکھا جائے اور اس کو اس کے اندر انکلوڈ کیا جائے تو پھر یہ معاملہ جو پوری قانون سازی تھی یہ متاثر ہونی تھی، کچھ اور ترامیم بھی تھی تجویز سنگھ، جس کے نتیجے میں وزیر قانون نے یہ کہا تھا کہ پھر ہمیں صرف قانون میں ترمیم نہیں کرنا پڑے گی پھر بلکہ ہمیں آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی، اور ہم اس معاملے اس جانب نہیں جانا چاہتے. تو حکومت کی اچھی کاوش تھی ہاؤس کے اندر بھی، اور انہوں نے اپوزیشن کو بھی انگیج کیا، انہیں کنوینس کیا پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو، جو کہ دونوں جماعتیں اس معاملے کے اوپر ایک ہارڈ لائنر تھیں اور مشکلات ایکسپیکٹڈ تھی کہ شاید یہ مشکلات پیدا کر سکتی ہیں کچھ اپنی ترامیم کچھ تجاویز بنوانے کے لیے، لیکن حکومت کا ایفیکٹو اس کے اندر کوارڈینیشن رہی اپوزیشن کی جماعتوں کے ساتھ. جی ٹھیک ہے، ایفیکٹو کوارڈینیشن رہی. سہیل اقبال بٹی ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، سینئر اینکر پرسن سعدی افضال صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعدی افضال صاحبہ فرمائیے گا اس حوالے سے، بل جو ہے کثرت رائے سے منظور کر لیے گئے ہیں قومی اسمبلی کے اجلاس میں، آپ کس طریقے سے اس ڈیولپمنٹ کو دیکھ رہی ہیں؟ کیا قومی یکجہتی کا مظاہرہ تمام پارٹیز نے کیا؟ دونوں اپوزیشن کی بڑی پارٹیز جو تھیں انہوں نے بھی منظور کر لیا اور پیپلز پارٹی نے سفارشات بھی واپس لے لی. دیکھیے بالکل، یہ اپوزیشن کی طرف سے جو بھی درمیان میں ترامیم اور تجاویز کی حد تک جو بات کی گئی، یہ آئی تھنک محض ڈبیٹ جنریٹ کرنے کے لیے تھا یا یہ بتانے کے لیے تھا کہ ہم کوئی بڑی ڈیموکریٹک فورس ہیں اور ہم جو ہیں بڑا مشاورت کے ساتھ اور بہت فہم و فراست کے ساتھ اور وہ کوما اور فل سٹاپ کے فرق کو بھی دیکھ کر چلیں گے. تو آئی تھنک یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی، اپوزیشن جماعتوں نے ساتھ دینا ہی دینا تھا، یہ رائٹنگ آن دا وال ہی نوشتہ دیوار تھا اور آج وہی ہوا ہے. اور آج جس طریقے سے پرویز خٹک صاحب نے کہا کہ آپ اپنی تجاویز واپس لے لیں جو طرح نہیں چاہ رہے ہیں، فوراً سے واپس لے لی گئی، تو یہ اچھی بات ہے اس اہم قومی معاملے پر اس طریقے سے ڈبیٹ ہو گئے اور ایک آپ اپنے اہم عہدوں کو ریڈیکیول کر کے نہیں چل سکتے، جو کہ کرنے کی کوشش بھی کہیں نہ کہیں کی گئی اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف سے، لیکن آخر میں وہی ہوا جو ہونا تھا. اور اچھی بات ہے کہ ڈیو پروسیس جو ہے اس کو فالو کیا گیا اور اب سینٹ کے اندر بھی یہ چیز سامنے جائے گی، وہاں سے بھی اوبویسلی منظوری ہو جائے گی. تو جو ڈے ون سے رکھنا اندازی کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ معاملہ تھم گیا. ایک جو بلا وجہ کی بحث تھی جو میڈیا میں بھی ہو رہی تھی اہم قومی ایشوز کو لے کر، وہ سلسلہ اب رک گیا ہے، یہ بڑی اچھی بات ہوئی ہے. سعدیہ صاحبہ یہ بھی فرما دیجئے گا، جے یو ایف اے نے حصہ نہیں لیا، جماعت اسلامی بھی حصہ نہیں بنی، فاٹا کے دو اراکین بھی حصہ نہیں بنے ہیں اس کا. جی بالکل، یہ تو ان کا پہلے دن سے چانس آ گیا تھا، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ہو جاتا تو بہت اچھا تھا، لیکن اگر وہ خود سے اپنے آپ کو اس پورے پروسیس سے الگ رکھ کے ایبسٹین کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی بہت زیادہ اہمیت ہے تو ان کے بغیر بھی پاس ہو گیا. وہ آپ کو پتا ہے کہ ان کے جو فوج کے حوالے سے موقف ہے، جو فوج کے حوالے سے ان کی رائے پچھلے کئی عرصے سے، کافی عرصے سے جو ہم سن رہے ہیں، وہ آپ سے اور میرے سے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، سب لوگ جانتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں وہ فوج کو لے کر جو ایک اناد ہے، ایک بغض ہے، وہ نکلتا ہے. اور جے یو آئی ایف کے حوالے سے بھی مولانا فضل الرحمان نے، آپ کو پتا ہے اسلام آباد میں آ کے انہوں نے کیا کیا باتیں کی تھیں فوج کے حوالے سے. تو کہیں پہ بھی جو قومی ادارے کو لے کر بات ہوتی ہے تو وہاں پہ وہ فوراً سے اٹیکنگ موڈ کے اندر چلے جاتے ہیں. تو اگر انہوں نے اپنے آپ کو اس پروسیس سے دور رکھا ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، اگر پورا ایک ہاؤس جو ہے وہ اتفاق رائے سے اور وہ ایک میسج اور جاتا ہے اگر ایک اس معاملے پر ایٹ لیسٹ ہم آہنگی ہوتی، لیکن اگر نہیں بھی کیا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑ جائے گا. ان کی ایبسنس میں ہی یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھ گئی ہیں، بل پاس ہو گیا ہے، اور ان کو یہ اندازہ ضرور ہونا چاہیے کہ وہ ناگزیر نہیں ہیں قومی ایشوز کے معاملے.